वलक़द जाअकुम मूसा और यकीनन रागले होता तो मूसा बिलबय्यिनात इख्कार दलाइल सराम मौजज़ात दागो दागे मौजज़ात ज़िक्र सूरत बनी इसराइल के ऊपर आयत 101 वलक़द आतैना मूसा तिस्अ आयातिन बय्यिनातिन फ़सल बनी इसराइल जाअ फ़क़ालू फ़िरऔन इन्नी लाज़ुन्नुका या मूसा मस्हूरा और यकीनन वर्कड़े मंग मूसा ला तिस्अ आयातिन बय्यिनातिन दा कुरान के बुनियादी आयत करीमा दे द सैयदना मूसा द मौजज़ात मुबारक तिस्अ आयातिन बय्यिनातिन नह आयात वर्कड़े मंगा बय्यिनात नह आयात बय्यिनात फसल बनी इसराइल तपो सुका द बनी इसराइल ना कले चाग दी तरागलो तो फ़िरऔन आयात बय्यिनात तनो कदली देवजन आगवेल इन्नी लाज़ुन्नुका या मूसा मस्हूरा जमा गुमान दे पता बांधे मूसा पता जादू कले शे दे आयात न से मुराद दी अरे तफसीर दगा दा द्रे किस्म आयात थी और द्रे वाला आयात वो दी सात हाँ नह नह दी नह आयात अवल आयात बमाने इंजार वाईद तखवीफ़ आयात बमाने इंजार वाईद व तखवीफ़ दाहम नहदी वकानत कबल तगरीक़ फ़िरऔन और दाल फ़िरऔन दगर क़ैदो नमक क्यों दा सूरतुल आराफ़ के ओगो रख सूरतुल आराफ़ आयत 160 आयात 160 के अवल यो फ़ाल्क़ा असा फ़ैज़ा ये सोबान मुबीन यो शप 160 की द्वैम वनज़ा यदू फ़ैज़ा ये बैदा लिन्नाज़िरीन दादवा आयत 160 108 की ब्याद ये सूरत उमदक की सूरत के 130 तराशा वलक़द अख़ज़ना आला फ़िरऔन बिस्सिनीन व नक़्सिम मिनस्समराति लअल्लहुम यज़्ज़क्करून वलक़द अख़ज़ना और यकीनन निवले मुंगा आला फ़िरऔन बिस्सिनीना फ़क़ात साले वानिख व नक़्सिम मिनस्समराति द सिनीन व नक़्सिम मिनस्समरात वालो माना क़ात साली दा लेकिन द सिनीन ताल्लुक़ अहले बवादी द पारा देख बांडो के गले कमिश हुए व नक़्स मिनस्समरात और कमे दमे वो पखारून के रागलो द्वदा का शेख 130 के शेदवा सिनीन और नक़्स मिनस्समरात नबी आयत 133 तलर शेख फ़अरसलना अलैहिमुत तूफ़ान वल जराद वल क़ुम्मल वज़्ज़फ़ादिअ वद्दम आयातिन मुफ़स्सलातिन नरो लेगा मुंग पाई बाए तूफ़ान पिंजम शो वल जरादा मुलखान वल क़ुम्मला स्पगे वद्दफ़ादे और चिंदा खान और वद्दमा और विने आयातिम मुफ़स्सलात इंदा मौजज़ात मुफ़स्सलात मुफ़स्सल मौजज़ात मुफ़स्सल दानह आयातुम बय्यिनात थी और दाऊ कबला तगरीक़ फ़िरऔन तो फ़िरऔन दगर के दो नमक के दानह मौजज़ात बय्यिनात न कुरान वेल तिस्अ आयातिन बय्यिनात दागे तिस्अ यो तक़सीम दगश तो दे द्वैम तक़सीम उगो रख अगर द्वैम तक़सीम आगे तमंगवायु आयात द अहकामो और आयात द अहकामो दाप हदीस के अगली मुश्किल आसार के हदीस तरह लुम्बनी जल के 4-5 सफ़े के
اول حکم دار لا تشرکو شرک بنه کوي. دویم حکم دے لا تقتل النفس بے گناہ خلق بنه قتلوي. دریم دے لا تسرقو غلا بنه کوي. سلورم لا تزنو بدکاری بنه کوي. پنځم دا چې لا تسحرو سحر بنه کوي. شپږم لا تاکل الربا سود بنه خوري. اوم دا چې لا تمشو ببری لا ذی سلطان لیقتله څوک بے گناہ سړی بنه رانیسي چې قتل یې گئے. اتم لا تقذف المحصنہ پچا باندې به الزام نه لګے. او نهم دارې چې لا تفروا من الزحف تو جنگ نه بنه تخته. دا نه احکام دي. دا حدیث سے ختمی کی نو پائے کہ آخری جملہ دارا چوالیکم خاصتن الیہود اللہ تعدو فی السبت. دیم ورته ویلو چې سبت کې بس زیاتې نه کوي خدای شمیر کې نه راوسته. آیات چې بمانه احکام شي ناغر نه دغه دي. نو کله آیات ویلی شي د سشي په معنا باندې حجج انعامات ناغم نه دي. آیات بمانه حجج و انعامات نه نو پای کې نه انعامات یو تاسو سورۃ البقرہ کې ویلې ده 49 آیت کې هغه ته مونږ وایو د فرعون نجات. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. دویم امر چې کوم دی هغه دی دویم آیت دویم حجت دویم انعام هغه فلق البحر دی. دریاب شلول لپاره تاسو آیت کریمه به د سورۃ الشعراء رو باسه. سورۃ بقره والا مخه سورۃ الشعراء والا 63 نمبر آیت 26 کے 63. فاوحینا الی موسی ان اضرب بعصاک البحر نو وحی وکړه مونږ موسی ته چې وغه په خپل امسا باندې دریاب فانفلقا هغه جدا شو. فکان کل فرق کالطود العظیم نو شوهر عیسی پشان د غر دلو عیسی. بیا دریم بوای نجات من الغرق الله تاسو د غرقېدو نه بچ کړی. سورۃ البقرہ 50 آیت. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. سلورم د فرعون غرقېدل. فرعون غرقېدل دا دغه آیت کریمه کوم دی او سورۃ بنی اسرائیل کې هم دی آیت 103 کې. فاراد ان یستفزهم من الارض فاغرقناه ومن معه جميعا. فارادا نو هغه غوښتل ان یستفزهم من الارض چې دې د ځمکې نه وښوي لريږي. فاغرقناه نو موږ هغه غرق ومن معه جميعا او هغه څوک چې د هغه سره وټول څلور شو. پنځم انعام سورۃ البقرہ کے 53 آیت کی. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. تورات اعطاء التورات تورات ورکول. شپږم انعام باس بعد الموت الله مړ کړو نو ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون. شپږ 50 آیت په سورۃ البقرہ کې.
بیا وہ انعام تذلیل الغمام او انزال المن والسلوى دا چونکہ شریک کېدل نو ځکه یو انعام کې راولو. وہ 50 آیت کې وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. نو بل انعام اتم انفجار الماء من الحجر اوبو بیول د کانی نخ سورۃ البقرہ آیت 65 کې وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ. اور نہم انعام نطق الطور ورفعه دا انعام ہو ولی تجدید عہد کے دو. سورۃ البقرہ 53 آیت وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ دا آیات تھی. قرآن چی آیات وی نادا غریخ 27 شو دا گا نا 27 شو تقسیم چتو کے نسا احکام دی اغم آیات تھی او سین عامات تی ناغم آیات تی او سو دا فرعون دا غرقیدو نمخ کے آیات وعید دی. نو قرآن دے ٹول تسوئی دیتوئی موسیٰ بالبینات دا ٹول بینات